أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم 5 فروری یہ یوم یکجہتی کشمیر کا دن ہے میرے عزیز ہم وطنوں میرے غیور ملت کے غیور نوجوانوں یہ صرف لفظاً یوم یکجہتی کشمیر کا دن نہیں ہے یہ اب عملاً یوم یکجہتی کشمیر کا دن ہے ایک ایک مومن ایک ایک مومنہ کی حفاظت کا دن ہے ایک ایک ماں ایک ایک بیٹی کی تحفیظ کا دن ہے ایک ایک بہن کی تطہیر اور پاکیزگی کو اپنے عمل سے ثابت کرنے کا دن ہے ایک ایک بیٹے کے خون کو ضائع ہونے سے بچانے کا دن ہے ایک ایک مجاہد کے ساتھ سینہ سپر ہونے کا دن ہے یہ دن ہے ارادوں کو تقویت دینے کا یہ دن ہے ارادوں کو حرارت دینے کا یہ دن ہے عزم اور استقلال کو جمع کرنے کا یہ دن ہے اپنے ایمان کی تازگی کا جو عمل کے ساتھ ایک مجاہد کو اظہار کا موقع میدان عمل میں دیتا ہے آئے ہم اس دن کو آج کے اس سال میں 2020 میں یہ سمجھیں کہ یہ یوم یکجہتی کشمیر اگلی 5 فروری تک کشمیر کی آزادی کا دن بنے اس سچے ارادے سے اس سچے جذبے سے کہ جس سچے ارادے اور جذبے سے مومن مائیں اپنے مجاہد بچوں کو سینچتی تھیں بڑا وقت ضائع ہو گیا اور ہم نے بڑے اوقات ضائع کر دیے کتنی لاشیں اٹھیں کتنی عزتیں لٹیں کتنی وادیاں تباہ ہو گئیں کتنے سرسبز و شاداب پتے ان کے خونوں سے نہلا دیے گئے آخر کب تک ہم یہ سارا ماجرہ دیکھتے رہیں گے اب وقت ہے اپنے ایمان کے عمل کے ساتھ اظہار کا اغیار کو اور کفار کو ہر طرح کا جواب دینے کا کہ ہمارے اندر غیرت مسلم زندہ ہے ہم محمدی ہیں ہم مصطفی ہیں ہم کل بھی ایک تھے ہم آج بھی ایک ہیں ایک جسم کے مانند ہیں ہم اپنی عزت کی حفاظت جانتے ہیں اور کشمیر میں بیٹھنے والی بیٹیاں ہماری عزت ہیں کشمیر ہماری شرف ہے اور وہ وقت دور نہیں ہے جب عمل کی طاقت سے ایمان کی طاقت سے جب اپنے کام کی طاقت سے کشمیر کو پاکستان بنائیں گے اور کشمیر کے سینے پر پاکستان کا جھنڈا لہرائیں گے کشمیر بنے گا پاکستان پاکستان زندہ